السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کرکٹ سپورٹس پر، میں ہوں زاہد خان، میرے ساتھ پاکستان کے سپر اسٹار لیگ اسپنر اور راؤنڈر اسامہ میر جنہیں لے کے آئے ہوئے ہیں۔ اسامہ بھائی، سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ۔ اسامہ بھائی، آپ کو پتا ہے کہ ہمارے کرکٹ سپورٹس بورڈ کے ایڈمن نے اور کوچ کو اپنے گاؤں میں بہت بڑی یہ کروا رہے ہیں ٹیم، اور بھی اس بات سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو ان کو کنگریچولیشن میری طرف سے نیک تمنائیں ہیں ٹورنامنٹ کے لیے۔ فائنل ان کا ہونے جا رہا ہے، سو بیسٹ وشیز ہیں، اور میری کراؤڈ سے جتنے بھی کرکٹ فینس ہیں، اور سب سے ریکویسٹ ہے کہ آئیں، کرکٹ کو انجوائے کریں۔ پنٹو آ رہا، کول آ رہا، سامو پنجابی پنٹو سامالی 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 میں نل میرے کلب ہے، بہت کم لوگ کو پتا ہے، وہ میرے کلب میں میرے کلب سے کھیلتا ہے، جامع حسین پلیئر اکیڈمی سے کھیلتا ہے۔ سو ہی واز ہی از ویری ٹیلنٹڈ پلیئر، بٹ میں چاہتا تھا کہ وہ ہارڈ ورک کرکٹ کھیلتا، لیکن جدھر کسی طرح نصیب ہوتا ہے، ماشاء اللہ جس طریقے جو نے اپنا نام بنایا ہے، ٹیبل کرکٹ انکریڈیبل ہے، ماشاء اللہ میری بیسٹ پیسز سامان ہی نام ہے، اس طرح ہی گرو کرتا جائے، اس طرح ہی اپنا نام ہو سکتا ہے، ساری ایسے آپ کا نام روشن کرتا ہے۔ شکریہ۔